بلغ العلا بکمال ہے کشف تجا بجمال ہے بلغ العلا بکمال ہے کشف تجا بجمال ہے حسنت جمیع خصال ہے صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ بولو صلو علیہ وآلہ وہ کمال حسن حضور ہے حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دعا نہیں صلو علیہ وآلہ صلو علیہ صلو علیہ وآلہ سے سبحان اللہ دیکھیں اگر آپ کو کہیں خوبصورت چہرے والا نظر آئے گا when you find a beauty you will find a defect am I right not even a single human is free from any defect everyone has got a small defect ہے نا آپ ہی دیکھ لیں بچہ پیدا ہوتا ہے اس کی ناک موٹی ہے اس کی ناک پتلی ہے اس کے بال کم ہیں اس کی آنکھیں ایسی ہیں اس کے کان ایسے ہیں نا ہر آدمی تھوڑا تھوڑا ڈیفیکٹو ہوتا ہے ٹھیک ہے لیکن سب کو رب نے بنایا ہے میرے امام کہتے ہیں جہاں حسن ہوگا وہاں ڈیفیکٹ ہوگا جہاں فلاور ہوگا وہاں پہ تھورن ہوگا کیا ہوگا کانٹا اور جہاں پہ دیا جلے گا وہاں پہ سموک نکلے گا ہے نا ہے کہ نہیں لیکن یہ ہمارے لیے ہے جب بات آتی ہے میرے آقا کی دا بیسٹ آف دا کریشن میرے امام کہتے ہیں یہ کوئی چیز اس میں ہے ہی نہیں کیوں میرے آقا کو اللہ نے ہر عیب سے پاک پیدا فرمایا میرے امام کہتے ہیں وہ کمال حسن حضور ہے وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دعا نہیں صلو علیہ وآلہ صلو جسم میں جان نہیں صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ بولو صلو علیہ وآلہ کروں تیرے نام پہ جاں فدا تیرے نام میں کروں تیرے
سبحان اللہ وہی لا مکاں کے سے لاؤڈلی مکی ہوئے لا مکاں وین دیر از نو مکاں واٹ از دا ڈیفینیشن آف مکاں یو آر سٹنگ ان دا باؤنڈری ویئر دیر آر والز دیر از اے روف دیر از اے لینڈ یو آر سٹنگ ان اے کلوز انوائرمنٹ یو آر ان مکان یو آر ان مکان دیر از اے باؤنڈری فار دا مکان دا روف دا فلور دا سائڈ والز When there is no roof, you go beyond. The highest point of makan is arsh. The highest point of makan is beyond that, la makan. Means there is no dimension, there is no direction. If I ask you to measure this masjid, you can measure it. When it comes to no dimension, no direction, you can't measure it. It is called la makan. It is called? Now in the eve of Mi'raj, Prophet ﷺ went up. Beyond Arsh-e Azam, where he went, La Makan. Quran says, فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ وَدْنَا رب اور حضور کے درمیان اتنا فاصلہ رہ گیا جتنا دو کمانوں کے درمیان ہوتا ہے. اب ایک رب ہے جو ہر جگہ موجود ہے, لیکن میرے امام کہتے ہیں وہی لا مکان کے مکی ہوئے سر عرش تخت نشین ہوئے وہی لا مکان وہی لا نبی ہے جس کے ہے یہ مکان اور وہ خدا ہے جس کا مکان نہیں سلو ان کے عروج کی بلغ العلا بکمال ہے کوئی حد ہے ان کے عروج کی کوئی حد ہے ان کے عروج کی بلغ العلا بکمال ہے بلغ العلا بکمال ہے بلغ العلا آج کیا ہوتا ہے گاڑی اور بنگلہ ہو تو آپ کی تعریف لوگ کرتے ہیں, ہے نا, اچھا لباس پہنا ہو, اچھی گاڑیاں ہو, بڑا بزنس ہو تو لوگ جا کے اس کی تعریف شروع کر دیتے ہیں. It was the time of Ala Hazrat when he was being asked to praise the Nawab of Nanpara. He was the Nawab of Nanpara, a small village, and one of his murid, Ala Hazrat murid, took him to his place and he asked him to praise him. And look, aqeedah of Ala Hazrat. Main iski tareef karun is duniya wale ki, subhanallah. He says, karumad gae agle duwal raza pade is bala mein meri bala main gada ho apne kareem ka main gada ho apne kareem ka main gada ho apne kareem ka Yeah.
چاہا در پہ بلا لیا, جسے چاہا اپنا بنا لیا, جسے چاہا در پہ بلا لیا, جسے چاہا اپنا بنا لیا. یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے, یہ بڑے نصیب کی بات ہے. Our brother Hashir has requested